अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ख़ास वीडियो लेकर आया हूँ आज। तवील सवालात के जवाब आपको बताए जाएंगे। वो तवील सवालात क्या हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये वीडियो क्लास 12 बिहार बोर्ड के लिए है और ये बहुत ख़ास है, बहुत अहम वीडियो है, इसलिए आप इस वीडियो को मुकम्मल देखें। हो सकता है वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए, इसका मतलब ये नहीं कि आप वीडियो छोड़ दें, क्योंकि बहुत अहम है। 17 तवील सवालात हैं और मैं 17 तवील सवालात के जवाब आपको बताने जा रहा हूँ। आप इसे सुन लेंगे अच्छे तरीके से तो फिर आपको याद हो जाएगा। अगर आपने कोई गाइड गेस्ट पेपर ली है तो आप इसे वहाँ से भी मिला लें ताकि आपको याद करने में सहूलत हो। जो सवाल मैं यहाँ बता रहा हूँ वो सवाल को आप टिक लगा लें अपने गाइड में और उसके मुताबिक भी याद करें तो बेहतर है। मैं उसी को बहुत आसान तरीके से बताऊँगा। तो पहले आप सवालात सुन लें। पहला सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा। दूसरा है, खाका निगारी से क्या मुराद है। तीसरा सवाल है, मिट्टी की तह में कुदरत ने कौन कौन से ख़जाने छुपा रखे हैं। चौथा है, सैयद सुलेमान नदवी का तारुफ पेश कीजिए। पाँचवा है, मज़मून निगारी से आप क्या समझते हैं। छठा में है, सिन्फ़े इंशाइयत से अपनी वाक़फ़ियत का इजहार कीजिए। सातवां है, एहसान दानिश के अहवाल बयान कीजिए। 8 में है, जोश मलिहा आबादी की तख्लीक़ात से अपनी वाक़फ़ियत का इजहार कीजिए। 9 में है, नज़्म मुतशायर में शायर क्या कहना चाहता है। 10 में है, मरसिया के अज्जाए तरकीबी पर रोशनी डालिए। 11 में है, गालिब के हालात ज़िंदगी पर 5 जुमले लिखिए। 12 में है, इब्राहिम सक्का के किरदार से अपनी वाक़फ़ियत का इजहार कीजिए। 13 में है, अमीक हनफी का मुख्तसर तारुफ पेश कीजिए। 14 में है, नज़्म गुफ्तगू को शायर ने किसके नाम मानून किया है। 15 में है, गज़ल की तारीफ़ बयान कीजिए। 16 में है, वली दकनी का तारुफ पेश कीजिए। और 17 में है, रासिख अज़ीम आबादी ने किन किन शायरों से इस्लाह ली। ये सभी सवालात हैं। अगर आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखा तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो चलिए हम चलते हैं सवाल की तरफ। सबसे पहले है, फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा। देखिए, ऑब्जेक्टिव में एक सवाल आता है कि नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किससे है। ऑप्शन रहता है आपके पास खाका निगारी, दूसरा रहता है नॉविल निगारी। अक्सर लोग खाका निगारी से में टिक लगा देते हैं, जो कि गलत है। डिप्टी नज़ीर अहमद फ़रहतुल्लाह बेग के उस्ताद हैं और उनका ताल्लुक़ नॉविल निगारी से है। फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद पर ही ये खाका लिखा है, जिसका नाम रखा नज़ीर अहमद की कहानी, कुछ उनकी कुछ मेरी ज़बानी। तो फ़रहतुल्लाह बेग ने अपने उस्ताद से क्या सीखा। फ़रहतुल्लाह बेग जब जाते थे नज़ीर अहमद के पास पढ़ने के लिए, वो उनका इब्तदाई दौर था। नज़ीर अहमद भी फारिग हुआ करते थे, दोपहर का वक्त था जब वहाँ जाते थे तो पढ़ने का एक अच्छा माहौल मिलता था। फ़रहतुल्लाह बेग के साथ उनके दोस्त मियाँ दानी भी थे। ये वहाँ जाते तो अरबी सर्फ़ व नहव पढ़ा करते थे। साथ ही साथ इन्होंने अरबी की बहुत सारी किताबें पढ़ी। जैसे कि आपको पता होगा कि दीवान मुतनब्बी जब वो पढ़ रहे थे तो उसमें एक जगह गलती हुई इनसे, जिस पर गुस्सा होकर नज़ीर अहमद ने दोनों को कहा कि आज के बाद तुम यहाँ नहीं आना। तो उस्ताद से क्या सीखा। उस्ताद से अरबी सर्फ़ व नहव सीखा इन्होंने। उस्ताद से ये सीखा कि मतलब किस तरह कोई भी जुमले को किस तरह अदा किया जाए, किस तरह पढ़ा जाए, तलफ़्फ़ुज़ कैसा होना चाहिए। और साथ ही साथ अपने उस्ताद से बहुत कुछ इन्होंने सीखा, लिखना पढ़ना इन्होंने अपने उस्ताद से सीखा। चलिए, दूसरा सवाल है, खाका निगारी से क्या मुराद है। तो खाका निगारी अदब की वो सिन्फ है जिसमें किसी भी शख्स के बारे में एक धुंधली जानकारी पेश की जाती है, यानी ये धुंधली एक तस्वीर होती है। धुंधली तस्वीर का मतलब कि हम उसमें मुकम्मल चेहरा नहीं देख सकें। खाका निगारी बिल्कुल उसी तरह से है। खाका निगारी में इंसान के रोज़मर्रा के जो वाक़यात होते हैं, हालात होते हैं, वो तो पेश किया ही जाता है, लेकिन इस अंदाज से पेश किया जाता है कि बस हल्का फुल्का उसके बारे में इल्म हो। और खाका का मतलब होता है स्केच। आपने देखा होगा स्केचिंग जो बनती है तो किस तरह की बनती है। तो वहाँ पे स्केच के बारे में बताया गया कि एक इंसान का जब खाका होता है तो उसके बारे में जानकारी दी जाती है और कुछ ऐसी जानकारी दी जाती है जो आम लोगों को नहीं मालूम हो। खाका में न सिर्फ इंसान का रहन सहन ही बयान किया जाता है, बल्कि उसमें इंसान के बारे में ये भी बताया जाता है कि उसकी सूरत कैसी है, उसका रहन सहन कैसा है,
وغیرہ وغیرہ، یہ سبھی چیزیں ہیں جن پر خاکہ نگاری میں بات کی جاتی ہے۔ نمبر 3 میں ہے قدرت، مٹی کی تہ میں قدرت نے کون کون سے خزانے چھپا رکھے ہیں مٹی کی تہ میں، تو اس کے بارے میں جان لیں۔ خواجہ حسن نظامی کا مضمون ہے یہ، اور خواجہ حسن نظامی کے بارے میں آپ جانتے ہیں 1878 میں یہ دہلی میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے جو مضمون لکھا ہے مٹی کا تیل، اس کا سوال ہے یہ، اور اس میں کہا گیا ہے کہ مٹی کے تیل یعنی مٹی کی تہ میں کون کون سے خزانے ہیں، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مٹی کا تیل مٹی کے اندر ہی ہے۔ تو مٹی کی تہ میں سونا ہے، چاندی ہے، پیتل ہے، تانبا ہے، پٹرول ہے، ڈیزل ہے، پانی ہے، یہاں تک کہ اس کے اندر مٹی کا تیل بھی ہے۔ اس کے بعد اور بھی بہت کچھ ہے، جیسے ہیرے ہیں، موتی ہیں، بہت کچھ ہے، وہ آپ اس میں جوڑ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے سید سلیمان ندوی کا تعارف پیش کیجیے۔ تو سید سلیمان ندوی کا مضمون آپ کو پڑھنا ہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق، جس کو نقوش سلیمانی کتاب سے لیا گیا ہے، چنا گیا ہے۔ سید سلیمان ندوی کی پیدائش 1884 میں کہاں ہوئی تھی؟ دسنا، بہار شریف میں۔ بہار شریف میں ایک جگہ ہے دسنا، وہیں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ ابتدائی تعلیم انہوں نے وہیں حاصل کی، اس کے بعد وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے دارالعلوم ندوہ چلے گئے۔ ندوہ جانے کے بعد انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی، اس کے بعد ان کو شبلی نعمانی جیسا استاد ملا، اور شبلی نعمانی نے ان کو مطلب سنوارا، سجایا۔ اس کے بعد سید سلیمان ندوی ایک بڑے عالم کے روپ میں ابھرے، ایک بڑے عالم کے روپ میں دنیا کے سامنے آئے۔ انہی کا مضمون آپ کو پڑھنا ہے بعض پرانے لفظوں کی نئی تحقیق، جس میں آپ نے دیکھ لیا ہے کہ اس میں کس طرح لفظوں کے بارے میں بات کی گئی ہے، لفظوں سے گفتگو کی گئی ہے۔ تو یہاں پر سید سلیمان ندوی کے بارے میں کہا گیا کہ سید سلیمان ندوی نے جو کچھ سیکھا وہ اپنے استاد سے سیکھا، سید یہ شبلی نعمانی سے سیکھا۔ شبلی نعمانی کا تعلق تھا اعظم گڑھ سے، اور مطلب یہ بھی وہاں سے جڑے، اور وہاں سے انہوں نے بہت ساری مطلب جانکاریاں حاصل کی، علم حاصل کیا۔ اس کے بعد یہ پاکستان چلے گئے، اور پاکستان میں ہی ان کا انتقال ہو گیا، کراچی میں یہ دفن ہیں۔ اب ایک سوال میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کا انتقال 1953 میں ہوا یا 1955 میں، اس کا جواب آپ کمنٹ باکس میں ضرور دیں گے تاکہ پتہ چلے کہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ اگلا سوال ہے مضمون نگاری سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تو مضمون نگاری نثر کی وہ صنف ہے جس میں کسی ایک موضوع پر مکمل دلیل کے ساتھ مکمل جانکاری دی جاتی ہے، یعنی دلیل کے ساتھ، پروف کے ساتھ کوئی جانکاری دی جاتی ہے، اسی کو مضمون کہتے ہیں۔ پھر سے ایک بار سن لیں، مضمون ادب کی وہ صنف ہے جس میں دلیل کے ساتھ کسی جانکاری کو پیش کیا جاتا ہے، کسی موضوع کو پیش کیا جاتا ہے۔ دلیل یعنی پروف اس کے اندر ہونا ضروری ہے۔ مضمون میں ان باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے کہ کوئی بھی گوشہ اس میں تشنا نہ رہ جائے، یعنی کوئی گوشہ ادھورا نہ رہ جائے، یعنی جو پڑھنے والا ہے اس کو جو کچھ چاہیے وہ مضمون میں مکمل ہونا چاہیے۔ مضمون نگار کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ جانکاریاں اپنے قاری کو دے۔ مضمون میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ خیالی باتیں بالکل نہیں ہوتی ہیں، اس میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ پوری بات دلیل سے ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے صنف انشائیہ سے اپنی واقفیت کا اظہار کیجیے۔ انشائیہ نگاری کے بارے میں آپ نے جانا ہی ہے۔ انشائیہ بھی مضمون کی ہی ایک صنف ہے، لیکن مضمون میں سنجیدگی ہوتی ہے، مضمون میں دلائل پیش کیے جاتے ہیں، جبکہ انشائیہ میں نہ تو سنجیدگی ہے نہ اس میں دلائل پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ انشائیہ مضمون کی وہ قسم ہے جس میں لکھنے والے کو، ایک انشائیہ نگار کو یہ آزادی ہوتی ہے کہ وہ اپنے موضوع سے الگ ہٹ کر بھی کچھ کہہ سکتا ہے۔ انشائیہ نگار کے اندر یہ خوبی ہونی چاہیے کہ وہ جس موضوع کو یہاں لے رہا ہو، جس موضوع پر کچھ لکھ رہا ہو، اس میں جدت ہو، یعنی نیاپن ہو، اور اس میں عدم تکمیل یعنی مکمل نہیں ہو، اس میں بات کچھ ادھوری رہ جائے تاکہ پڑھنے والے کو اچھا لگے، وہ سوچے کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ انشائیہ میں ان باتوں کے علاوہ بھی بہت ساری باتوں کا خیال رکھا جاتا ہے کہ انشائیہ پڑھنے میں یعنی ہنسی آئے، پڑھنے والے کو اچھا لگے، جب وہ پڑھے تو اس کو اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر جائے، اور
انشائیہ میں یہ بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ اس میں اختصار ہو، یعنی مختصر ہو، ایسا نہ ہو کہ پڑھتے پڑھتے آدمی تھک جائے۔ اس کے بعد ہے احسان دانش کے احوال بیان کیجئے۔ احسان دانش کے بارے میں آپ نے کیا پڑھا ہے؟ احسان دانش کا آپ کو یاد ہے؟ جی ہاں، بہت اچھی بات ہے، آپ کو یاد ہے۔ میں یونیورسٹی میں یہ احسان دانش کا مضمون ہے، بہت اچھا مضمون ہے یہ، میں یونیورسٹی میں، اسی میں آپ کو پڑھنا ہے احسان دانش کے بارے میں۔ تو احسان دانش 1914 میں پیدا ہوئے تھے۔ احسان دانش 1914 میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کے والد کا نام تھا قاضی دانش علی۔ 1982 میں احسان دانش کا انتقال ہو گیا۔ احسان دانش کا بچپن بہت ہی غریبی میں گزرا، یہاں تک کہ ان کے نانا نانی اور دادی حال کے بھی جو لوگ تھے وہ لوگ مزدوری کیا کرتے تھے۔ احسان دانش نے بھی بہت ہی غربت میں زندگی گزاری۔ انہوں نے بوجھا ڈھویا اور بھی ایسے سے کام کیے جو ایک مزدور کرتا ہے۔ انہوں نے ریہٹ پہ کام کیا، جو یہاں دیا ہوا ہے احسان دانش کے بارے میں یونیورسٹی میں۔ لیکن آگے چل کر یہ بہت بڑے قلمکار نکلے، کیونکہ بچپن سے ہی ان کو پڑھنے لکھنے کا بہت شوق تھا۔ جب سارے لوگ اپنے کام میں لگے ہوتے یا اپنی کتابوں سے جڑے ہوتے، نتیجہ یہ نکلا کہ یہ آگے بہت کامیاب ہوئے اور انہوں نے بہت ساری کتابیں بھی لکھی۔ ان کی خواہش تھی کہ یہ ایک یونیورسٹی بنائے جو مزدوروں کے لیے ہو، اور ایک دوسری خواہش تھی کہ ایک لائبریری بنائے جس میں بہت ساری کتابیں ہوں۔ تو یہ احسان دانش کے بارے میں ہے۔ یہ مزدور سے ممتحن بھی بنے تھے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور لاہور میں ان کا ذاتی کتب خانہ مکتبہ دانش بھی قائم ہو گیا۔ اگلا سوال ہے، جوش ملیح آبادی کی تخلیقات سے اپنی واقفیت کا اظہار کیجیے۔ کون کون سی تخلیقات ہیں؟ تو جوش ملیح آبادی کی تخلیقات ہیں روح ادب، نقش و نگار، یادوں کی بارات، شعلہ و شبنم، حرف و حکایات۔ یہ سب ان کی تخلیقات ہیں۔ ان تخلیقات کا نام لکھ دیں گے آپ، یعنی ان کتابوں کا نام لکھ دیں گے تو بس آپ کا جواب ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے، نظم متشاعر میں شاعر کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو نظم متشاعر میں شاعر کہنا چاہتا ہے کہ آج کل ہمارے سماج میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو شاعر نہیں ہیں لیکن شاعر بن کر شاعری کرتے ہیں، اسٹیج پر جاتے ہیں۔ ان کو اردو کے بارے میں کوئی جانکاری نہیں، اردو سے واقفیت نہیں ہے، لیکن وہ دوسروں کا کلام لے کر، دوسروں سے کلام لکھوا کر یا کسی طرح دوسروں سے کلام حاصل کر کے وہ مشاعرے میں جاتے ہیں اور خوب واہ واہی حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، مرثیہ کے اجزائے ترکیبی بیان کریں۔ مرثیہ کے بارے میں سب سے پہلے آپ لوگ جان لیں، مرثیہ کس کو کہتے ہیں؟ تو آپ لوگ جانتے ہی ہوں گے کہ مرثیہ کہتے ہیں وہ نظم جس میں مرنے والے کی تعریف ہو، مرنے والے کے بارے میں کچھ کہا جائے۔ تو مرثیہ کے اجزائے ترکیبی کیا کیا ہیں؟ تو آپ جان لیں، مرثیہ کے اجزائے ترکیبی ہیں 8 اجزائے ترکیبی ہیں، اور اس کے بارے میں نے الگ سے ویڈیو بنا بھی دی ہے، آپ سرچ کر سکتے ہیں مرثیہ کا اجزائے ترکیبی۔ میں ہلکا سا بتا رہا ہوں۔ سب سے پہلا ہے چہرہ۔ چہرہ میں حمد نعت یا منقبت کے ذریعہ اس کی شروعات ہوتی ہے۔ اس کے بعد سراپا ہے، سراپا میں ہیرو کے مطلب سر سے لے کر پاؤں تک کا ذکر ہوتا ہے۔ رخصت ہے، اس میں ہیرو جنگ میں جانے کی اجازت چاہتا ہے۔ اس کے بعد آمد ہے، یعنی جنگ میں جب ہیرو پہنچتا ہے اس کے بارے میں ہے۔ رجز ہے، یعنی ہیرو جب اپنی تعریف کرتا ہے اس کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد جنگ ہے، یعنی جنگ ہوتی ہے تو وہ ذکر ہے۔ اس کے بعد شہادت، یعنی ہیرو کا شہید ہو جانا۔ اس کے بعد ہے بین، یعنی عورتوں کا، خاص طور سے عورتوں کا ہیرو کی شہادت کے بعد رونا۔ تو یہ مرثیہ کے اجزائے ترکیبی ہیں۔ اس کے بعد ہے غالب کے حالات زندگی پر 5 جملے لکھیے۔ مرزا اسداللہ خان غالب 1797 میں آگرہ میں پیدا ہوئے۔ 27 دسمبر 1797 میں آگرہ میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام عبداللہ بیگ، ان کے چچا کا نام نصر اللہ بیگ، والدہ کا نام عزت النساء بیگم، بیوی کا نام امراؤ بیگم۔ اور یہ مطلب آگرہ میں اپنے ننیحال میں پیدا ہوئے۔ غالب نے اپنی زندگی دہلی میں گزاری۔ 13 سال کے تھے ان کی شادی ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی ساری زندگی دہلی میں گزاری۔ میں ہلکا پھلکا آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ غالب کے بارے میں تو آپ بہت بہتر طریقے سے پہلے بھی جانتے ہوں گے، اور غالب پہ بہت ساری ویڈیوز میں نے بنا بھی دی ہے۔ تو غالب کی شاعری میں کے بارے میں آپ جانتے ہی ہیں، آپ کو پڑھنا بھی ہے، دائم پڑا ہوا تیرے در پر نہیں ہوں میں۔ اور اس کے بعد ایک ہے کہ
खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई, ये दोनों गज़लें आपको पढ़नी भी हैं। तो गालिब के बारे में तो आपको जानकारी पहले होगी भी थी, तो गालिब के बारे में यही कुछ लिखना है कि 15 फरवरी 1869 में इनका इंतकाल हो गया। उसके बाद है इब्राहिम सक्का के किरदार से अपनी वाकफियत का इजहार कीजिए। तो इब्राहिम सक्का सलाम बिन रज़्ज़ाक़ का लिखा हुआ बेहतरीन अफसाना है। इसमें एक 24-25 साल का लड़का है जो इब्राहिम सक्का के नाम से जाना जाता है। वो एक साक़ी है, यानी गांव वाले को पानी पिलाता है। तो यही इस अफसाने का मेन किरदार है। इब्राहिम सक्का के बारे में कहा गया है कि वो बहुत भोला भाला है, उसको किसी से कोई बहुत ज़्यादा लगाव नहीं रहता, किसी से मतलब नहीं रखता, वो अपनी ज़िंदगी में खुश है। अफसाना निगार से भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं उसके। वो शायरी में भी दिलचस्पी रखता है। वो एक बार अफसाना निगार के पास आता भी है और कहता भी है कि मुझे शायरी में दिलचस्पी है और अफसाना निगार से इस्लाह करवाना चाहता है। बाद में ये होता है कि वो उस गांव के बेदार खां देशमुख की बहन से मोहब्बत करता है। और जब बेदार खां देशमुख की बहन, देखिए यहाँ पर एक जिक्र है, कहीं पर बहन का नाम आता है, कहीं पर बेटी का नाम आता है। मैं यही कहूँगा कि आप एक बार किताब ज़रूर देख लें, इसमें अभी देखें, किताब अभी देख लें, बहन का नाम है या बेटी का नाम है। मैं बहन कह रहा हूँ कि बहन से मोहब्बत करता है। उसकी बहन बेदार खां देशमुख की बहन जब मर जाती है तो फिर इब्राहिम सक्का उसकी कब्र पे जाता है और वो वहाँ जान दे देता है। उसके बाद है अमीर हनफी का मुख्तसर तारुफ बयान कीजिए। तो अमीर हनफी उर्दू के बहुत बड़े शायर हैं। उनका एक मकाम है उर्दू अदब में, और उनकी नज़्म है, अमीर हनफी की नज़्म है खेती, जिसमें उन्होंने खेती के ज़रिए इंसान के बारे में बात की है। और इसका मेन किरदार है वक्त। इन्होंने कहा है कि ये वक्त है, वक्त हमें आगे बढ़ाता है, वक्त हमें सींचता है, संवारता है, और एक दिन ये वक्त हमें काट लेता है। अमीर हनफी का जो यहाँ पर लहजा है, बोलने का अंदाज़, लिखने का जो अंदाज़ है, ये बहुत ही प्यारा है। बहुत छोटी सी ये नज़्म है, और ये छोटी सी नज़्म बहुत ही ख़ास है। और इसको पढ़ने के बाद लगता है कि हाँ, वाकई हमने कुछ पढ़ा है, क्योंकि इसमें जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं वो नहायत आसान हैं और किसी के भी समझ में आ सकते हैं। लेकिन अमीर हनफी ने आसान लफ्ज़ों का सहारा लेकर बहुत बड़ी बात कही है। ये अमीर हनफी की खूबी है कि वो कम लफ्ज़ों में बड़ी बड़ी बात कहने का हुनर जानते हैं। अगला सवाल है, गुफ्तगू को शायर ने किसके नाम मंसूब किया है? तो नज़्म गुफ्तगू को शायर ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान के नाम से मंसूब किया है और कहा है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अवाम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, लेकिन हमारे जो सियासतदां हैं वो ऐसा कभी नहीं चाहते कि हम लोग मोहब्बत करें, ये दोनों मुल्क एक हो जाए, वो कभी नहीं चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये दुश्मनी बरकरार रहे ताकि उनकी सियासत चलती रहे। लेकिन एक दौर ऐसा आएगा कि दोनों मुल्क के जो अवाम हैं, जो लोग हैं, वो एक दूसरे से मिल जाएंगे। उसके बाद अगला सवाल है, गज़ल की तारीफ़ बयान कीजिए। तो गज़ल उर्दू शायरी की वो सिनफ है, उर्दू नज़्म की वो सिनफ है जो काफ़ी मकबूल है, और नज़्म में सबसे ज़्यादा मकबूल अगर कोई सिनफ है तो वो गज़ल ही है। गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है, और सबसे आखिर का शेर जिसमें शायर अपना नाम इस्तेमाल करे, अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे, उसको मक़ता कहते हैं। गज़ल में अगर एक मतले के बाद दूसरा मतला हो तो उसे मतला सानी या हुस्न मतला भी कहते हैं। गज़ल का हर शेर अलग अलग मानी लिए हुए होता है। गज़ल का सबसे आखिरी गज़ल का जो मिसरा होता है, शेर का मिसरे का सबसे आखिरी लफ्ज़ जो होता है उसको रदीफ़ कहते हैं, जो एक ही होता है और हर दूसरे मिसरे में उसकी तकरार होती है। रदीफ़ के पहले जो लफ्ज़ आता है, जो हम आवाज़ होता है, जैसे इनकार, इकरार, दीदार, दीवार, इस तरह का, तो इसको काफ़िया कहते हैं। गज़ल का मानी है औरतों से बात करना, महबूब से बात करना। गज़ल अरबी कसीदा के एक सिनफ, एक जुज़्व तशबीब से निकला हुआ है। गज़ल का मानी ये भी है, गज़ल का एक मतलब ये भी है कि हिरन की कराह, हिरन की आह, जब हिरन तकलीफ़ में होता है तो उस वक्त हिरन के मुंह से जो आवाज़ निकलती है उसको भी गज़ल कहते हैं। वैसे गज़ल लफ्ज़ गज़ाल से है, जिसका मानी है हिरन की आँख। उसके बाद है, वली दखनी का तारुफ पेश कीजिए। तो वली दखनी के बारे में तो बहुत सारे कन्फ्यूज़न हैं। वली दखनी के बारे में इतना जान लें कि वली दखनी को शुमाल और जनूब का पुल कहा जाता है।
وہ جب جنوب کی طرف مطلب جنوب سے چل کر شمال کی طرف آئے، یعنی دکن سے چل کر دہلی کی طرف آئے، تو انہوں نے یہاں کے شاعروں کو ریختہ گوئی کی طرف متوجہ کیا اور کہا کہ آپ بھی ریختہ کہیں۔ اس کے بعد ولی دکنی بہت مشہور شاعر ہیں۔ ولی دکنی احمد آباد میں پیدا ہوئے اور اس کے بارے میں ان کے بارے میں زیادہ کچھ نہیں لکھا ہوا ہے۔ ان کی تاریخ پیدائش میں بھی فرق ہے، کہیں پر 1720 ہے، کہیں پر 1723 ہے، تو یہ الگ الگ ہے ان کے بارے میں۔ اس کے بعد اگلا ہے راسخ عظیم آبادی نے کن کن شاعروں سے اصلاح لی؟ تو راسخ عظیم آبادی نے 2 شاعروں سے اصلاح لی، مرزا محمد فدوی سے اور میر تقی میر سے۔ راسخ عظیم آبادی کو میر تقی میر کا شاگرد ہونے پر فخر تھا، وہ اکثر کہا کرتے تھے اور اس بات کا وہ اقرار کرتے تھے، لوگوں کے سامنے اعتراف کرتے تھے کہ وہ میر تقی میر کے شاگرد ہیں اور اس پر ان کو فخر ہے۔ تو یہ آج کے سوالات رہے۔ یہ سوالات بہت اہم ہیں لیکن میں نے بہت آسان طریقے سے بتایا، اگر آپ اس طرح سنیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو یاد نہیں ہو۔ تو آپ اس کے لیے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، سوالات آپ کے سامنے ہیں، تو آپ ایک بار اپنی گائیڈ کو کھولیں، اپنے گیسٹ پیپر کو کھولیں اور یہ سارے سوالات اس میں جہاں پر ہیں وہاں پر ٹک لگا لیں، اور پھر ٹک لگانے کے بعد آپ اس کے مطابق تیاری کریں۔ اور پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کسی طرح کی کوئی پریشانی ہو تو آپ ٹیلی گرام گروپ پر آ سکتے ہیں۔ ٹیلی گرام گروپ پہ ہر رات 7 بجے ٹیسٹ ہوتا ہے، اردو کا، انگریزی کا، کلاس 10 اور 12 دونوں کا۔ آپ وہاں اگر آئیں گے تو بہترین تیاری ہوگی۔ الحمدللہ 500 لوگ ہیں، 500 ممبرس ابھی وہاں ہیں جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ وہاں PDF بھی آپ کو آسانی کے ساتھ مل جائے گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔